Zoom kar zoom. Was kriege Butter. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. واہ کیا بات ہے ماشاء اللہ. یہ صرف پیسوں پہ آدمی چکے یہ ذہن میں رکھنا. سبحان اللہ. یہ بزرگ ہے سفید جس کا رب ہے. کیا بات کیا بات.
کے چونکہ جو ممبر پہ بیٹھتے ہیں لوگ ان کی نقل اتارتے ہیں، میں نے کہا یہ چھوٹے بچے دیکھیں ان کو پتا چلے کہ سفید داڑھیوں والے کا آپ کیسے چومنا چاہیے۔ حضرات میں بات سٹارٹ کرنے لگا ہوں کیونکہ یہ تعارف کے محتاج نہیں ہے، علاقہ جانتے ہیں۔ میں نے ایک بندے سے نام لیا، میں کہا صاحب جی صاحب والے مدرسے جا رہے ہیں، اس نے کہا وہ حفظ صاحب کی بات کر رہے ہیں، سامنے موجود تھے ماشاء اللہ، ویسے ہی وہ صاحب ہی رنگ بھری ٹوپی نظر آئی۔ اچھا میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ تو ان کا ذوق ہے الحمدللہ، مگر نہ میں بات بڑی ٹھرا کے بڑے طریقے کے ساتھ، لیکن پھر بھی میں یہ نہیں چاہتا کہ تم بے ذوق کے چلے جاؤ، تم چاہتی ہو کہ میں بے ذوق کا جاؤں۔ قرآن کی آیات بھی لاؤں گا، تم میرے ذوق کے مطابق میرے باپ دادے کا نہیں، ان کے باپ دادے کا نہیں، اپنے رب کا ذکر کرتے رہنا۔ رسول اکرم کے غلاموں، میں ایک روایت پیش کرنے لگا ہوں اور آپ کو لطف آئے گا انشاءاللہ، آپ کو آئے گا، یہ دیکھیں گے، ان کو اگر نہ بھی مزہ آئے تو ان کو پتا ہوگا جس پہ یہ جھوم رہے ہیں یہ بات پہ جھومنے والے۔ حضرات پیش کرنے لگا ہوں، کل میسر لما خلق له، خوش ہو جاؤ، رب نے ہمیں حسین کی محبت کے لیے خوش ہو جاؤ، صدیق کے اکبر کا نام آئے تو تیری میری گردن جو ہے وہ بلند ہو جاتی، عمر فاروق اعظم کا نام آئے تو تیری میری گردن بلند ہوتی ہے، علی شیر خدا کا نام آئے تو تیری میری گردن بلند ہوتی ہے۔ یہ تو بڑے پہلے کی بات ہے، آج رب قریب کی بات کرتا ہوں، بڑی سرکار ہم کہتے سمجھ آ گئی ہے، فرماتے چس بھی آئی ہے، چس بھی آئی ہے۔ اچھا جو میں طریقہ کر رہا ہوں، کوئی چس بھی آ رہی ہے کہ کوئی نہیں؟ یار سے بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ابھی حضرت علامہ مولانا سرات احمد صاحبی صاحب تشریف ہوتے تو خدا کی قسم میں علم کے اور رنگ بھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، محبت کے ساتھ کہو سبحان اللہ۔ اے تاجدار کائنات کا کلمہ پڑھنے والوں، میں دوسری روایت پیش کرنے لگا ہوں، توجہ کرنا، کلو ادا یا ترشا ہو بیما فی، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کلو ادا یا ترشا ہو بیما فی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ بولو، کیا صاحب کا شعر بولوں، کیا بولوں، اور روایت سنا رہا ہوں، حضور کا فرمان سنا رہا ہوں، سبحان اللہ۔ کلو ادا یا ترشا ہو بیما فی، فرمایا تشریف فرما ہے، میں ایک حدیث پاک آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں، توجہ سے سننا، قائلون لا الہ الا اللہ کثیرا والمخلصون قلیلا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضور تائیدار کائنات فرماتی ہے،
لا الہ کہنے والے تو بہت ہیں, لا الہ تو کہنے والے بہت ہیں, مگر فرمایا مخلص تھوڑے مخلص ہے تھوڑے. شادی کے موقع پہ لوگ جائیں نا مامے کے بیٹے کی شادی ہو لنگر کم ہو جائے تو بات نہیں کرتے, بھلا کیوں؟ یہ نہیں کہتے ختم ہو گیا بلکہ اڑتا پڑتا ڈالتے, کیوں کہندے مامے دی عزت دی گل ہے. کیا مامے دی بولو عزت دی گل. اوئے حسین پاک دی محبت وچ آئے ہو, ہائے ہائے, اوئے چلیو جے محفل بد مزگا جی بد مزگی لے کے جاؤ گے تے کی خیال ہے حسین کو کی منہ دکھاؤ گے؟ واہ واہ, یہاں سے بولو سبحان اللہ. یہ تو میں آپ کے ذوق کے مطابق بات ہوا, ابھی تو میں نے اپنا ذوق دکھایا ہی نہیں تمہیں, اپنی بات بھی کرنی ہے. یہ تو صرف ایک رنگ بنانے کے لیے, ایک آپ کو جمانے کے لیے, آپ کی توجہ کرانے کے لیے مجھے ہر انداز کے ساتھ بات کرنی آتی ہے, جو ٹی وی پہ بیٹھ کے کرتے ہیں آرام آرام سے دیکھ دیکھ کر, وہ بھی ہم کر سکتے ہیں. کیا بات, کائنات فرماتے ہیں لا الہ کہنے والے تھے بڑے نے پر خالص خالص دوستو, اگر میں بات کروں آر پار کی تو چھپ کر جاؤ. میں آر کے پار دی نہیں, میں کلمہ مرچ گل پا کے کرتا پھر مرچ گلا پا کے کرنا گل. آپ سرکار کے غلام نہیں ہیں, غلام ہے تو غلام غلاموں کے ساتھ ملے تو پھر رنگ اپنا بننا چاہیے. سنو طالب الخیر طالب اللہ, پیار سے کہو نا سبحان اللہ. اب یہ بھی خیال کرنا ہے, صرف یہ نہیں دیکھنا کہ حضرت نے زور بڑا لگا, نہیں یہ بھی دیکھنا اس زور کے پیچھے دلائل کتنے ہیں. کیا اسے رسول پیش کر رہا ہوں, طالب الدنیا, حضور فرماتے ہیں طالب, حضور کبھی کریم فرماتے ہیں طالب الخیر طالب اللہ اور ذکر الخیر ذکر اللہ. طالب الخیر طالب اللہ ذکر الخیر ذکر اللہ. ترجمہ سنو, حضور فرماتے ہیں سب سے بہتر طلب بھی اللہ کی طلب, سب سے بہتر ذکر بھی اللہ کا ذکر. آپ اپنے گھر سے چلے تھے, اگر کوئی رب کی طلب لے کے نہیں آیا تو وہ اٹھ کے یہاں سے چلا جائے, ابھی ہم یہ خراب نہ کریں. کیا بات ہے, جو اللہ کی طلب کے لیے ذرا ایک پر ہاتھوں کو ایسے کرو, سبحان اللہ, اللہ بھی خوش ہو گیا کہ میرے بندے میرے نام سے ہاتھ پہ بلند کر دے. کس کی طلب کے لیے آئے؟ تو میں آر پار کی گل سنائی, میں سونے مدینے والے کی گل سنائی. طالب اللہ ذکر الخیر ذکر اللہ سبحان اللہ. سارے کائنات فرماتے ہیں وہ سارے نالوں بہتر ذکر بھی رب دا ذکر ہے, سارے نالوں بہتر طلب بھی رب دی طلب. کیا بات, کیا بات, سب سے بہتر ذکر کس کا ذکر ہے؟ اللہ کا. سب سے بہتر طلب کس کی طلب ہے؟ اللہ. اس واسطے اسی کہنے ہیں دل وچ سونا اللہ رکھ, دل وچ سونا اللہ رکھ, دل وچ سونا اللہ رکھ. کیونکہ حدیث پا کے فرمایا میں کہیں نہیں سماتا مگر بندہ مومن کے دل میں سما جاتا ہوں. دل وچ سونا اللہ سبحان اللہ. میرے بزرگ فرماتے تھے سچیاں سچیاں گلاں تے جے مجمع خوش ہوے تے سمجھ جے امام حسین دے نال دی محفل تے کربلا وچوں امام حسین توجہ فرما رہے ہیں. مدینے والے دی محفل تے سمجھا, مدینے سے روحانی فیض محفل والوں کو نصیب ہے. دل وچ سونا اللہ, دل وچ سونا اللہ, پیراں ہیٹھ مصلہ رکھ. خدا کے بندو نو سال ڈنڈے کھا کھا کے حدیثا سیکھیاں نے. سبحان اللہ, بولو نا سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہن ذرا محبت نال بولنا, دل وچ سونا اللہ رکھ, پیرا ہیٹھ مصلا رکھ. جے تو پاک ہونا بندیا, جے تو پاک ہونا بندیا, اے کی کرنا ہے ایو کھا کامی تیاں دے سر تے تلا سبحان اللہ. قربانی پتا کیوں ہوئے؟ سیدہ فرمانیہ نانا اپنے بابا سے درود پڑھ کے دودھ پلانی تھی. سبحان اللہ, قربانی کی آیتیں پڑھ کے دودھ پلانی.
جاندی نہیں ہے شیر دے باروں دے بارے کی فرمایا گیا ہے کیا سمجھ رہے بھی اللہ سمجھ رہے بھی فلوں میں پتہ رنگ کیوں نہیں بنتا اوے جب کلی کے اندر آواز لگانے والا آواز لگاتا ہے اوے اوے بالا سر تے ٹوٹے بال کنکے دے نکلے بال بیچ کے تے مروندا لے لو جنہ دے پتر ماما دے بال بیچ کے تے مروندا تے تھوڑی دیر واسطے منہ میٹھا کرنا اوناں جو توجہ نہ کرو اب میں ایک حدیث پاک اور پیش کرنے لگا ہوں کیا بات اور آپ کی نظر آپ اس پہ کے معنی پہ غور کر لیں اور صرف ادھر دیکھیں صرف ایسے کرنا تھا کہ ان کو پتہ لگے کہ کچھ ہو رہا ہے اس لیے سارا معاملہ کر رہا ہوں کیونکہ بزم کے اندر میں جانتا ہوں اگر ایسا رنگ نہ کرتا آپ لوگوں نے چپ کر کے بیٹھے رہنا تھا محفل کا رنگ بننا ہی نہیں تھا اور آپ کو لطف آ رہا توجہ کرے آپ میری گواہی دینا میں مر گیا تو کہنا ایک ہماری مسجد میں نوجوان سا مولانا افضل قادری آیا تھا وہ اس انداز سے بیان کرتا خدا کی قسم مجھے پتہ ہے حسین بھی قبول کر لے گا نبی بھی قبول آپ میں دیکھ رہا تھا وہ برادران جو ہے اتنا زبردست دروشی پڑھا انہوں نے اتنے زبردست میں تو حیران تھا کہ وہ بالکل ایک دوسرے کی طرف دیکھ ہی نہیں انہوں نے برقع سے پوری تیاری کے ساتھ یہ تو مجھے لگتا ہے کوئی انٹرنیشنل قسم کے داخلہ دیکھ کے بالکل وہ تو بالکل میں دیکھ رہا نہ وہ آنکھیں ایک دوسرے کے ساتھ ملا رہے ہیں نہ بالکل میں نے دیکھا وہ پرچے رکھ کے بالکل تیاری کے ساتھ آئے ہیں وہ تیاری کے ساتھ کیوں آئے جنہ دے غلام بن گیا انہیں کربلا وچ پوری محبت والی تیاری اب میں حدیث پاک کا ترجمہ سنانے لگا ہوں سبحان اللہ جس نے طلب من طالبانی اللہ فرماتا ہے جس نے مجھے طلب کیا فقط واجدانی اس نے مجھے پا لیا سبحان اللہ اب وہ مال کیا بات انہوں کی سمجھا سبحان اللہ بزرگاں بہن جی کہیں جاؤ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات تشریح سے قادر ہو اچھا ایک اور پڑھ دیتا ہوں اس کے معنی کا آپ کا لطف چلو یہ ان شاء اللہ حضرت صاحب نے دے انداز ہی جی ترجمہ میں میرے پاک پروردگار کے محبوب فرماتے ہیں انا جالی سن مال زاکر حضور فرماتے ہیں رب کہیں گے جو تو تسی میری محفل سجا کے بیٹھ گیا میں آپ ہی نال بیٹھا اچھا نقش بندی بیٹھا تھا ابھی منہ نہ بنایا یہ بات ہے وجود کی بات آج کے دور میں ان کی جانے بلا بات ہے وجود کیا ہوتا ہے بات ہے شہود کیا ہوتا ہے کوئی نہیں کیوں جب سامنے بیٹھے اللہ کے بندو ہمیں تو وضو کی دعائیں بھی نہیں آتی تو جن کو دعائیں بھی نہیں آتی اللہ حضرات ان باتوں کی کیسے خبر آئے گی کیسے ان محفلوں کے مسافر بن سبحان اللہ ان محفلوں کے اندر آیا کر سبحان اللہ حضرات نبی کریم علیہ السلام کے غلاموں اب میں ایک اور حدیث پاک پیش کرنے لگا سبحان اللہ وہ حدیث پاک یہ ہے میں اردو میں آپ عربی نہیں پڑھوں گا تاکہ ٹائم تھوڑا میں نے شہادت حسین بھی پیش کرنی ہے سبحان اللہ فاطمہ زہرا حاضر ہوئیں سبحان اللہ عرض کی تھی بابا
میں گزارش کرنی ہے فرمایا لیتی ہے بول لوکو پتا ہوے گا اوے بیٹے آمن تے کیفیت باپ دی اور ہوندی ہے جدو تھی آوے کیفیت اور ہوندی ہے اپنی تھیاں تے قیاس فاطمہ نوں نہ کریا جائے اے فاطمہ اوے جڑی نبیاں دے سردار دے جگر دا ٹکڑا ہے میرے حسین واسطے دعا کر دو میرے نبی نے فرمایا نہیں فاطمہ جے منگنی آئیے تے سن جا میں حسن نوں اپنا علم عطا کیتا سبحان اللہ علم کیا بات بابا حسین نوں فرمایا میں اپنے حسین نوں اپنی سخاوت بھی دیتی تے بہادری بھی دیتی سبحان اللہ سلام پڑھ دو تاکہ میرا مثال نکلے۔